हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट एड में मेरा नाम इफ्तिखार शाह है। मैं आज आपके सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। वीडियो पे जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। डू नॉट फॉरगेट सब्सक्राइब टू माय चैनल। मेरा एक फेसबुक का भी पेज है, आप इसको भी लाइक कर सकते हैं, क्योंकि मैं अक्सर वीडियो इस पर भी अपलोड करता रहता हूँ। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और देखने के बाद अपने प्यारों तक पहुंचाने की कोशिश कीजिएगा। मैं इस चैनल में आपके लिए मुफीद तिब्बी नुस्खे, देसी टोटके और बहुत सारी इंफॉर्मेटिव चीजें लाता हूं, जो आपकी लाइफ को 12 चांद लगा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं आज मैं इस वीडियो में आपके लिए क्या लाया हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज दोस्तों। सबसे पहले जो इस वीडियो को नए वाच कर रहे हैं, मैं उनको दिल की अथाह गहराई से खुशामदीद कहता हूँ। और आज बहुत ही प्यारा टॉपिक है, इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और इंशाल्लाह इसको कंप्लीट देखिएगा। फिर मुझे कमेंट्स के ज़रिए से बताइएगा कि अगर आपका टाइम वेस्ट हुआ तो मुझे कमेंट्स के ज़रिए से जो मर्ज़ी है आप कह लीजिएगा, मैं बुरा नहीं मानूंगा। तो अगर इंशाल्लाह आपको बहुत सारा फ़ायदा मिला तो ज़रूर कमेंट्स के ज़रिए से मुझे फिर भी बताइएगा कि कैसी ये आपको वीडियो लगी है। तो ये सिर्फ़ और सिर्फ सिंगल आज नुस्खा मैं आपको बता रहा हूँ। तो काफ़ी भाई कमेंट्स के ज़रिए से पूछ दें कि भाई कोई सिंगल इस बारे में आप बता दें। तो आज मैं उन भाइयों के लिए ये नुस्खा ख़ास तौर पर अपलोड कि वो हमारे दोस्त अहबाब जिनकी मनी बहुत ज़्यादा पतली हो चुकी है, टाइम में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, कहते हैं कि मनी पानी की तरह हो चुकी है। तो इनके लिए ये सिर्फ़ और सिर्फ एक चीज़ है, उसको आप यूज़ करेंगे। यूज़ कितना करना है, सिर्फ़ और सिर्फ 1 महीना से 2 महीने आपने यूज़ करना है। तो फिर मुझे कमेंट्स के ज़रिए से बताइएगा कि ये कितनी लाजवाब एक चीज़ है। इसके बाद कुछ ऐसे नुस्खे भी मैं अपलोड करूँगा कि जो मुरक्कब होंगे, काफ़ी चीज़ें मिलाकर एक नुस्खा बनेगा। लेकिन सिर्फ ये काफ़ी भाई कमेंट्स करते हैं कि शाह साहब या डॉक्टर साहब एक नुस्खा बताएं जिसके ज़रिए से हम अपनी कंप्लीट जो है वो जिस्मानी ताकत को बाहर रख सकें, यानी मनी को जो हमारी बहुत ज़्यादा पतली हो चुकी है उसको हम गाढ़ा कर सकें। टाइम में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, स्पर्म बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुके हैं, यानी हमने सेमन टेस्ट करवाया है या रसीमों का टेस्ट लेबार्ट्री से करवाया तो वो भी हमारे बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुके हैं। तो ये सिर्फ़ और सिर्फ एक चीज़ है। तो ये आप देख रहे हैं कि लाजवंती, इसको उर्दू में लाजवंती कहते हैं, पंजाबी में इसको हम पिंड वाले जो छोटे कस्बे शहर में रहते हैं तो उसको बोलते हैं छुई मुई, क्योंकि इसके पत्ते जो है जिस तरह किक्कर होता है ना, इस तरह उसके मानद होते हैं उसके पत्ते। तो वहाँ पे ये लगती है, ये खुदावर पौधा होता है, ये इसको उगाया नहीं जाता है, ये कुदरती तो पौधा है अल्लाह तबारक तआला की तरफ से। ये हमारी तरफ बहुत ज़्यादा ख़ास नेमत है, सिर्फ़ और सिर्फ ये पौधा छुई मुई। इसका पौधा जो होता है उसको जब हाथ इस तरीके से लगाया जाता है तो वो छूने से जो है वो मुरझा जाता है, तो इसलिए इसको छुई मुई भी बोलते हैं। इसके अलावा बंगाल में और इसके अलावा सिंध में इसको ज़्यादातर जो लाजवंती बोलते हैं और छुई मुई बोलते हैं। तो ये इसकी 2 इकसाम होते हैं। मैं सबसे पहले आपको ये बताता हूँ। एक तो इसकी किस्म होती है दरियाई और दूसरे नंबर पर इसकी एक किस्म होती है जंगली। इसमें से आपको जो भी मिलता है ना आप उसको यूज़ कर लें। तो ये से समझे कि जिस तरह कोई घास होता है ना, ये घास नुमा पौधा होता है, बिल्कुल ज़मीन के साथ लिपटा होता है, तो उस तरीके के साथ ये होता है। ये बड़ा दरख्त वगैरह नहीं होता है जहाँ पे ये लाजवंती या छुई मुई लगती है। तो सबसे पहले तो इसकी मैंने इकसाम बताएं, फिर इसको तरीक़ाकार की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले ब्लड प्रेशर, वो हमारे दोस्त अहबाब जिनका ब्लड प्रेशर 200-250 से कम नहीं होता तो इसको आप यूज़ करें। उसके लिए ये ऐसे समझे कि आबे हयात है, उनके लिए अक्सर ये नेमत है अल्लाह तबारक तआला की तरफ से। इसके अलावा वो हमारे दोस्त अहबाब जिनका ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर चुका है, कम नहीं होता, उनके खून में रतूबत जो है वो खुश्क हो जाती है, जिन भाइयों का ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है तो ये ब्लड प्रेशर के लिए अबे याद है, एक तो ये बात तय होगी। दूसरे नंबर वो हमारे दोस्त अहबाब या हमारी माएँ बहनें जिनको कह की बहुत ज़्यादा शिकायत होती है, यानी उल्टी की शिकायत होती है, तो ये कह में उल्टी में बहुत ज़्यादा अक्सर है। इसके अलावा वो हमारे दोस्त अहबाब जिनको मरोड़ होता है, पेचस होता है, खूनी किसी किस्म का बिल्कुल रुकने का नाम नहीं लेते, काफ़ी सारी ट्रिपें लगवा चुके हैं, काफ़ी सारी एम्टीजोल जो टीके होते हैं वो लगवा चुके हैं, बहुत सारी चीज़ें यूज़ कर चुके हैं।
اس کو جسٹ آپ نے 2 سے 3 خوراکیں یوز کرنی ہے، تو پھر مجھے کمنٹس کے ذریعے سے وہ میرا پیارا بھائی بتائیے گا کہ کتنا اس کو فائدہ ملا ہے۔ اس کے علاوہ وہ ہماری مائیں بہنیں، دوست احباب جن کو بہت زیادہ خارش ہوتی ہے، کیونکہ اس کا مزاج جو ہے وہ تار ہوتا ہے، نہ گرم ہوتا ہے نہ خشک ہوتا ہے، اس کا مزاج تار ہوتا ہے، تو وہ ہماری مائیں بہنیں، دوست احباب جن کو بہت زیادہ خارش ہوتی ہے، پھنسی پھوڑے ہوتے ہیں، اس کو وہ ہماری مائیں بہنیں، دوست احباب یوز کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے چند دن اس کو آپ نے یوز کرنا ہے، اس لاجونتی یعنی چھوئی موئی کو، تو پھر اپنے پھنسی پھوڑے یا خارش اپنی دیکھیے گا کہ کس قدر جلدی دور ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کی بہت بڑی خاصیت یہ ہے کہ اگر آپ ایک بوتل میں پانی لیں، پانی میں صرف آپ نے 1 چٹکی ڈالنی ہے، 1 چمچ ڈال لیں یا 2 چمچے ڈال لیں ایک بوتل میں، تو تھوڑی دیر پڑا رہنے کے بعد پھر آپ اس کو جب الٹائیں گے بوتل کو، تو پھر یہ نکلنے کا نام نہیں لے گی، یہ اتنا گاڑھا کر دیتی ہے۔ کچھ بھائی کہتے ہیں نا کہ یہ آپ یوز کرو تو آپ کی منی جو ہے وہ شہد سے بھی گاڑھی ہو جائے گی، لیکن میں الحمدللہ کہتا ہوں کہ یہ شہد سے بھی کئی گنا گاڑھی کر دیتی ہے اپنی منی کے، جن کے سپرم بہت زیادہ کمزور ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کو آپ نے یوز کس طریقے کے ساتھ کرنا ہے، اس کو آپ نے یہ آپ دیکھ رہے ہیں کھرل میں نے رکھا ہوا ہے، یعنی جس کو پنجابی میں آپ دوری ڈنڈکا کہتے ہیں، آپ نے اس کو اس میں ڈال لینا ہے، اچھے طریقے سے کھرل کر لیں، کسی گرینڈر مشین میں اس کو گرینڈ کر لیں پھر بھی ٹھیک ہے، یا اس کھرل میں آپ کھرل کر لیں اچھے طریقے کے ساتھ، تو پھر آپ نے اگر فرض کر لیں یہ آپ لیتے ہیں 100 گرام، آپ نے لاجونتی لینی ہے 100 گرام، تو اس میں چینی ڈال لیں، شکر ڈال لیں، مصری ڈال لیں، تو اس میں آپ نے مصری یا چینی وغیرہ جو ہے وہ 50 گرام آپ نے مکس کر کے دونوں چیزوں کو آپ نے کھرل میں اچھے طریقے سے کھرل کر لینا ہے، یعنی کوٹ لینا ہے اس کو جس طریقے کے ساتھ بھی آپ چاہے تو آپ کی ہماری مائیں بہنیں جو ہے وہ اس کو اس طرح کرتی ہیں، ان کے گھر میں گرینڈر ہوتا ہے، یہ کھرل ہر گھر میں نہیں ہوتا، زیادہ تر اس کو حکومت یا حکیم ہی اس کو استعمال کرتے ہیں، تو اس کو آپ نے کھرل کر لینا ہے۔ اس کو آپ نے 5 سے 7 ماشا سے زیادہ آپ نے اس کو یوز نہیں کرنا، یعنی 5 یا 7 ماشا کتنا ہے کہ آپ نے اس کو آدھی چمچی صبح اور آدھی چمچ جو ہے وہ شام کو آپ نے یوز کرنی ہے۔ یوز کس طرح کرنی ہے کہ کوشش کرنی ہے اس کو آپ نے خالی پیٹ کرنی ہے، صبح کھانا کھانے سے آدھا منا گھنٹہ پہلے آپ نے اس کی 1 چمچ لینی ہے خالی پیٹ، پانی کے ساتھ لے لیں، کسی مشروب کے ساتھ لے لیں، پھر اوپر سے آپ نے کم سے کم 1 پیالہ یا آدھا پاؤ یا 1 پاؤ آپ نے دہی ضرور پینا ہے، دہی کا ضرور آپ نے استعمال کرنا ہے۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے، شام کے وقت کھانا کھانے کے 2 گھنٹے بعد آپ نے آدھی چمچ اس کی لینی ہے، آدھی چمچ صبح اور آدھی چمچ شام کو آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے۔ استعمال آپ نے کم سے کم 1 مہینہ سے 2 مہینہ آپ نے یوز کرنا ہے، تو پھر مجھے کمنٹس کے ذریعے سے بتائیے گا کہ یہ صرف اور صرف لاجونتی یعنی چھوئی موئی جس کو پنجابی میں کہتے ہیں، اس نے آپ تمام پیارے بھائیوں کو کتنا، حقیقت میں قسم اٹھا کر کہتا ہوں کہ میں اپنے کئی مریضوں کو یوز کروا چکا ہوں، تو اس کا اتنا فائدہ ملتا ہے کہ میں کتنا آپ کو فائدہ اس کے بتاؤں۔ اس کے علاوہ وہ ہمارے دوست باپ جو ان کا مزاج جو ہے وہ صفراوی ہے، جن کا چھوٹا پیشاب جو ہے وہ سڑ کر آتا ہے، جل کر آتا ہے، پیشاب کا پیلا پن نہیں جاتا، معدے میں بہت زیادہ جلن ہوتی ہے، غذا پوری طرح ہضم نہیں ہوتی، اس کے معدے کے پٹھے بہت زیادہ کمزور ہو چکے ہیں، اس کو الحمدللہ آپ نے 1 مہینہ سے 2 مہینے آپ نے جسٹ یوز کرنا ہے، 2 یا 3 منتھ یوز کر لیں تو آپ کے حق میں بہت زیادہ بہتر ہوگا۔ ایک اور میں آپ کو بات بتاؤں کہ یہ جو گرمیاں آ رہی ہیں، گرمیوں میں آپ اس کو 1 یا 2 مہینے یوز کریں، تو پھر آپ گرمی میں بے شک دھوپ میں آپ پڑے رہیں گے، کام کرتے رہیں گے، تو پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کو دھوپ بھی کچھ نہیں کہے گی، یعنی آپ کا جسم بہت زیادہ طاقتور ہو جائے گا، آپ کے پٹھے بہت زیادہ کمزور یا وہ مضبوط ہو جائیں گے اور طاقتور ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ غذا آپ نے کون سی استعمال کرنی ہے، کوشش کرنی ہے بادی اور کھٹی سیاہ سے، اچار، زیادہ چائے، پکوڑے، سموسے، آپ نے ان چیزوں سے پرہیز کرنی ہے۔ تو استعمال کون سی کرنی ہے، دودھ، مکھن، جلیبیاں، ملائی، حلوہ گاجر، کدو، بادام، مربع سیب، مربع ریڑھ، مولی، گاجر، شلجم، چقندر، میٹھا، ٹینڈے، پیٹھا، چکوترے، سری پائے،
اس کے علاوہ میٹھی چیزیں بھی آپ یوز کر سکتے ہیں، تو یہ آپ نے یوز کرنی ہے۔ اس کو آپ جب یوز کریں تو اپنے بھائی، اپنے خادم، اپنے سرونٹ کے لیے ضرور دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ہو سکے تو اس اپنے چینل جو کہ آپ کا چینل ہے اور انشاءاللہ دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہا ہے، اور میں حقیقت میں ایسی سمجھے کہ مجھے اتنی خوشی مل رہی ہے، میں چاہتا ہوں کہ اپنے تمام تر علوم کے جو ہے وہ توپوں کے رخ آپ کی طرف، پیارے بھائیوں کی طرف کھول دوں۔ تو علم کو چھپانا نہیں چاہیے، جس کے پاس جو بھی علم ہے جتنا پھیلائے گا، جتنا سپریڈ کرے گا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میرا ایمان ہے، میرا دعویٰ ہے کہ علم ضرور جب وہ پھیلتا ہے۔ کچھ ہمارے دوست احباب ہوتے ہیں، حکیم ہوتے ہیں، وہ اس طرح کے نسخے چھپا کر رکھتے ہیں تاکہ مریضوں کو پتہ چلے گا کہ وہ خود یوز کر لیں گے۔ نہیں پیارے بھائیوں، جس کو اللہ تبارک تعالیٰ نے شفا دینی اس کو دینی، جس کو نہیں دینی تو وہ نہیں دینی۔ تو ہو سکتا ہے وہ ہمارا دوست احباب غریب آدمی ہوگا تو وہ حکیم کے پاس سے اتنا مہنگا نسخہ نہیں لے سکتا، تو ہو سکتا ہے یہ چھوٹی سی 50 یا 100 روپیہ لگا کر وہ اپنی لائف کو بیٹر سے بیٹر بنا سکتا ہے۔ تو کائنڈلی اس نسخے کو ضرور یوز کریں اور میرے حق گناہگار میں ضرور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ چلتے ہیں اپنی ایک نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، ہو سکے تو مجھے نماز پنجگانہ پڑھ کر دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ نگہبان۔ Thank you for watching this video. If you like my video, please subscribe to my channel and do not forget like and share and subscribe to my channel. After watching this video, take care, bye, see you again next time. Allah Hafiz.